خليكي معاهي معاكي دي كانت اول فتاه تدري سينا بالكوتا اتنا سر لا تھا ما كان جانے بھوت رہا ہے امتحان میں بھی ہوا بات کا گیا قدیم کھینچ لے امو کو پھر کے نال قدیم جو پھوکے ہو پھر کے بانو جدا حسین گلے جیر دا گلا Thank you.